مارے احمد خان مہربانی اگے چلو مرحوم زبار مار سانے دے پچھے تے مامو اور ظفر خان دے پچھے کہ 250 بڑا ایک بڑا سوال کے رکھنا زندگی بھر نہیں لاوا ہاتھ پویتا 250 وچ میں وی دے مہربانی جناب محترم مار زبر خان جفا سے تحصیل بھوڑا ضلع جنیوٹ اپنی امن مولے 500 روپے نا سردار اختر خان والا چودھری عامر سہیل گجر بسم الله بسم الله مہربانی جناب مار کامران سنگھ جپا صاحب مارام سنگھ جپا صاحب سے نور چشا حاصل زید نے حاصل کر گدا مار فضل آباد جپا مار فیاض خان جپا آل نبی اولاد علی بن سید غلام آباد شاہ صاحب رئی صاحب رجوع سادات حاصل زید نے حاصل کر گدا ٹھیک ہے بڑی مہربانی